अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी 3P वाली पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल जरदारी की जानिब से गलत जगह धमकी दी गई है, और इस धमकी के बिलावल जरदारी को क्या नताइज भुगतना पड़ सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। बिलावल की जानिब से सिंध में नहरों के मामले पर बड़ी धुआंधार किस्म की बड़ी गुस्से वाली तकरीर की गई है, लेकिन ऐसे लगता है कि बिलावल को इस तकरीर का फ़ायदा होने की बजाय शायद नुकसान होने वाला है। इसके अलावा बात करेंगे आलिया हमज़ा की गिरफ्तारी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के सदर आमिर मुग़ल की वालदा के जनाजे के हवाले से, जहां शिरकत के लिए आमिर मुग़ल साहब को इजाज़त नहीं मिली। इसके अलावा जेल में कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के एक बड़े ही वफादार कारकुन और साबिक फौजी का वो दर्दनाक और करबनाक किस्म का ख़त जो मंजर आम पर आया है। इससे पहले गुज़श्ता रोज़ मैंने आपको अटक जेल में कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक कारकुन का ख़त के हवाले से बताया था। अब ये ख़त मंजर आम पर आया है, इसकी भी तफसीलात इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। तो आगाज़ हम कर लेते हैं बिलावल की तकरीर के हवाले से। और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद वीडियोज़ भी आप तक पहुँचती रहें। अब मामला ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों इत्तेहादी सियासी जमातें हैं, हुकूमत का हिस्सा हैं। मुस्लिम लीग नून के पास वफाकी हुकूमत और काबीना का शेयर है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास सदर, गवर्नर और चेयरमैन सेनेट समेत जो मुख्तलिफ आइनी ओहदे हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। और नहरों वाले मामले की मंजूरी गुज़श्ता साल 8 जुलाई 2024 को सदर आसिफ जरदारी साहब ने ऐवान सदर में होने वाले एक इजलास के दौरान दी थी, और इस इजलास के मीटिंग मिनट्स और इसकी जो प्रेस रिलीज़ है वो भी ऐवान सदर की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद है। दूसरी जानिब लोगों का यानी पीपल्स पार्टी के मुखालफिन का ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहरों की तामीर के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट के साथ है। आसिफ जरदारी की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में इसकी मंजूरी दी गई, और अब मीडिया पर बयानबाजी की जा रही है ताकि सिंध की आवाम को ठंडा रखा जा सके और सिंध में अपने वोट बैंक को किसी तरीके से बचाया जाए। यहाँ ये भी जहन में रखें कि ग़ालिबन 2008 में एक इजलास हुआ था पार्लियामेंट हाउस के अंदर, जिसमें अमेरिका को ड्रोन अटैक करने के हवाले से बाकायदा इजाज़त दी गई थी, और आसिफ जरदारी ने अमरीकी हुकाम को ये कहा था कि आप बेशक ड्रोन हमले करें और उसमें अगर पाकिस्तानी मरते हैं तो मरें, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम मीडिया के ऊपर इसके ख़िलाफ़ तनकीद करते रहेंगे। और फिर वो हमने देखा कि ड्रोन हमले होते रहे, बेगुनाह मासूम बच्चे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग और दीगर शहरी उसमें अपनी जानें गंवाते रहे, और मीडिया पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून उसकी सिर्फ कागजी कार्रवाई के लिए मजम्मत करती रहीं, और यही मामला अब हमें यहाँ सिंध के अंदर भी नज़र आता है। अब ये जो बिलावल साहब ने तकरीर की है, ये तकरीर दर हकीकत उन्होंने गलत कर दी है, धमकी उन्होंने गलत जगह दे दी है। धमकी उन्होंने दी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, जबकि नहरों वाले मामले का जो फ़ायदा उठाया जा रहा है वो तो उठाया जा रहा है ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की जानिब से, यानी जो इस्टेब्लिशमेंट के निगरानी में बन रहा है, जो SIFC की निगरानी में बन रहा है, और पाकिस्तान में इस कारपोरेट फार्मिंग को स्पेस फ्राहम करने के लिए किसानों को जानबूझकर तबाह किया जा रहा है और उनकी गंदम का रेट नहीं लगाया जा रहा। अब बिलावल साहब क्या कहते हैं? बिलावल अपनी तकरीर में कहते हैं कि वफाकी हुकूमत फौरी तौर पर अपना मुतनाज़ा नए कैनाल्स का मनसूबा रोके, वरना पीपल्स पार्टी आपके साथ नहीं चल सकती। पहली बात तो यह है, बिलावल ना तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कहने पर हुकूमत में शामिल हुए और ना ही मुस्लिम लीग नून से नाराज़ होने के बाद हुकूमत से निकल सकते हैं। बिलावल को जिनकी कहने पर हुकूमत में वो शामिल हुए थे वो बिलावल को पता है, और उनकी एक टेढ़ी आंख बिलावल का पूरा सियासी कैरियर ख़त्म कर सकती है। तो इसलिए बिलावल सिर्फ उछल कूद कर रहे हैं। यहाँ पता ये चलता है कि अगर आसिफ जरदारी ये बयान देते, आसिफ जरदारी जुल्फ़कार अली भुट्टो की बरसी के मौका पर बीमार हो गए, कोरोना हुआ, और जब तकरीर का वक्त गुजर गया तो फिर उसके बाद वो ठीक हो गए, क्योंकि 4 अप्रैल को अगर वो तकरीर करते तो लाजमी तौर पर नहरों वाले मामले पर बात करना पड़ती, लेकिन नहीं की, जानबूझकर नहीं की, क्योंकि उस तकरीर करने से जिनकी वजह से आसिफ जरदारी आज ऐवान सदर में बैठे हैं वो लोग नाराज़ हो जाते और इस तरह पीपल्स पार्टी के लिए मसाइल बढ़ जाते। और दूसरी जानिब आसिफ जरदारी ने बिलावल को आगे किया है, और बिलावल ने हैदराबाद में जलसे से खिताब करते हुए ये कहा कि पानी की तकसीम का मसला वफाक को ख़तरे में डाल सकता है।
اسلام آباد والے اندھے اور بہرے ہیں، یہ نہ سنتے ہیں، نہ سننے کو تیار ہیں، نہ ہی دیکھنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم آپ کی وزارتوں کو لات مارتے ہیں، کینالز منصوبہ کسی صورت منظور نہیں ہے۔ یہ مسلم لیگ نون کا منصوبہ ہے، یہ گرین انیشیٹو مسلم لیگ نون بنا رہی ہے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، ان کی نگرانی میں یہ سب کچھ بن رہا ہے۔ تو بلاول کو دھمکی دینی تو اسٹیبلشمنٹ کو دیتے۔ مسلم لیگ نون کی بھی اتنی اوقات ہے جتنی آج بلاول کی ہے۔ تو بلاول صرف سندھ کی عوام کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایکسپوز یہ ہو چکے ہیں۔ والد اس کا خود اجلاس میں ان کینالز کی منظوری دیتا ہے کہ اس کی تعمیرات شروع کی جائیں، اور بیٹا باہر آ کر کہتا ہے بعد میں کہ یہ منصوبہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بلاول نے یہ بھی کہا کہ یہ شیر والے عوام کا خون چوستے ہیں، نون لیگ کا ہر منصوبہ کسان دشمن ہوتا ہے، جس طرح کسان کا خون چوسا جا رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اس کے علاوہ بلاول نے یہ بھی کہا کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ریگستان کو آباد کریں گے، تھر پارکر کو آباد کرنا ہے تو 100 بسم اللہ، مگر سندھ پر ہم سمجھوتا نہیں کریں گے۔ آپ ٹیکنالوجی کے ذریعے چولستان اور تھر پارکر کو آباد کریں۔ بلاول نے یہ بھی کہا کہ حکومت متنازع منصوبہ واپس لے تو زراعت کی ترقی کے لیے بیٹھ کر منصوبہ بنانے کو تیار ہوں۔ اس کے علاوہ بلاول نے عمرکوٹ میں پیپلز پارٹی کی جو کامیابی ہے، جیت ہے، اس پر کارکنوں کو مبارکباد دی، حالانکہ فارم 45 میں کوئی اور جیتا ہے اور فارم 47 میں زبردستی پیپلز پارٹی کے امیدوار کو جتوایا گیا۔ اس کے علاوہ بلاول نے کہا کہ 17 جماعتیں ہی اکٹھی نہیں تھیں، بلکہ پی ٹی آئی اور نون لیگ بھی ایک پیج پر تھے، یہ سب اکٹھے تھے کہ عمرکوٹ میں پیپلز پارٹی کو ہرانا ہے۔ عمرکوٹ کے عوام کا شکر گزار ہوں، عوام نہیں تھی، وہ لوگ جو رات کو باہر نکلتے ہیں اور جو کام بھی کر جاتے ہیں اور لوگوں کو نظر بھی نہیں آتے، خلائی مخلوق، یہ سارا ان کا کیا دھرا ہے۔ ہم نے 8 فروری 2024 کو بھی یہی کچھ ہوتے دیکھا تھا۔ اس کے علاوہ بلاول نے کہا کہ عوام کے حقوق کے لیے پیپلز پارٹی ہمیشہ لڑی ہے، پیپلز پارٹی کو جتوا کر آپ نے ثابت کیا ہے کہ ہم کینال منصوبے کو مسترد کرتے ہیں۔ بلاول کی جانب سے اس موقع پر میرے خیال میں یہ تقریر ایک انتہائی غیر ضروری قسم کی تقریر ہے، فضول قسم کی تقریر ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہو چکا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو، پیپلز پارٹی کے تخت کو 17 سال بعد شدید دھچکا پہنچا ہے، شدید نقصان ہے، اور پیپلز پارٹی سندھ کو اپنے ہاتھوں سے سلپ ہوتا دیکھ کر اب یہ سارا منصوبہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن میرے خیال میں بلاول کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اور نہ ہی بلاول جو ہیں وہ اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی اہم فیصلہ لینے کی پوزیشن میں ہے۔ اس کے علاوہ بلاول کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ شیر والوں نے گندم سکینڈل کی وجہ سے کسانوں کا معاشی قتل عام کیا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ حکومت کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پیچھے ہٹ جاؤں گا، میں عوام کے ساتھ کھڑا ہوں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بلاول صاحب آپ کے ہاتھ میں ہے کیا آپ کو یہ آزادانہ سخت فیصلہ لے سکتے ہیں جن کے کہنے پر آپ حکومت میں شامل ہوئے، وہ ایک ہی جھٹکے سے آپ کی پوری آپ کا سیاسی کیریئر وہ ختم کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے بلاول کو بھی پتہ ہے کہ جس گاؤں جانا نہیں ہے اس کا راستہ پوچھ کر کیا کرنا، جن کے خلاف ہم کچھ کر نہیں سکتے ان کو دھمکی دے کر کیا کرنا۔ تو اس لیے سارا غصہ مسلم لیگ نون کے اوپر نکالا جا رہا ہے، جس کے اپنے پلے کچھ نہیں ہے اور جس کی اوقات اتنی ہے جتنی بلاول اور اس کے والد کی ہے۔ بہرحال میرے خیال میں یہ بڑی ایک اچھی قسم کی سرکس شروع ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب تو ویسے بھی کہتے تھے کہ یہ دونوں سیاسی جماعتیں نورا کشتی کرتی ہیں۔ اب آتے ہیں جناب اس اہم معاملے کی طرف جو عالیہ حمزہ کی گرفتاری کے حوالے سے ہے۔ عالیہ حمزہ نے ان کو پولیس کی جانب سے گرفتار کیا گیا، اور وہ الزام ان کے اوپر یہ لگایا گیا کہ انہوں نے بغیر اجازت کے ایک کنونشن منعقد کرنے کی کوشش کی، اس لیے ان کو گرفتار کیا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی راولپنڈی کی جو رہنما ہیں سیمابیہ طاہر، ان کا یہ کہنا ہے کہ عالیہ حمزہ کو گرفتار نہیں کیا گیا، لیکن ذرائع یہی بتاتے ہیں کہ عالیہ حمزہ کو گرفتار کیا گیا، اور گرفتار کرنے کے حوالے سے مختلف ذرائع سے اس کی تصدیق بھی سامنے آ رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں کہ عمران خان کی بہنوں کو عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی، اور اس وقت ایک خاتون جو خود کو بڑی دبنگ قسم کی اور عورتوں کے حقوق کی ضامن کہتی ہے، اس کی حکومت ہے، اور اس کی حکومت میں خواتین کے ساتھ یہ سلوک رکھا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ عالیہ حمزہ کے حوالے سے یہ بھی اطلاع سامنے آئی ہے کہ ان کو تھانہ سول لائنز میں رکھا گیا ہے، اور ان کی گرفتاری کے بعد ان کو وہاں پر منتقل کیا گیا تھا، راولپنڈی کا جو تھانہ سول لائنز بنتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ جڑی جو ایک اور اہم خبر ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کے صدر عامر مغل، جو فارم 45 پر اب منتخب عوامی نمائندے ہیں۔ ان کی والدہ کا جمعہ کی رات 10:10 پر G14 4 میں
ان کا جنازہ ہوا اور عامر مغل کو اس جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی۔ عامر مغل صاحب گزشتہ تقریباً جب سے 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں وہ روپوش ہیں۔ اس سے پہلے 2023 میں ان کے 2 بیٹوں کو جو کم سن تھے، کم عمر تھے، ان کو گھروں سے اٹھایا گیا، تھانے منتقل کیا گیا، ساری رات ان کو تھانے میں رکھا گیا اور یہ سلوک عامر مغل کے ساتھ کیا گیا۔ ان کی جائیدادوں پر بھی میرے خیال میں کچھ پراپرٹیز کو نقصان پہنچایا گیا تھا۔ اس کے علاوہ علی اوان کا اسلام آباد میں گھر تھا، اس کی توڑ پھوڑ کی گئی تھی۔ جب شیر افضل مروت پی ٹی آئی میں تھے تو ان کا اسلام آباد میں ڈیرا تھا، اس کی دیواریں گرا دی گئی تھیں۔ تو یہ مختلف حربے پی ٹی آئی کے خلاف استعمال کیے گئے ہیں، لیکن عامر مغل صاحب کی والدہ کے جنازے میں بیٹے کو شرکت نہ کرنے دینا، یہ وہ گناہ ہے، یہ وہ جرائم ہے جو کسی صورت معاف نہیں کیے جا سکتے۔ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے کارکنان جو اس وقت فوجی عدالتوں میں جن کو سزا ہوئی اور وہ جیل میں ہیں، ان کو بھی اپنے والدین کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی۔ ان کے والدین اپنے بچوں کو ملنے کے لیے، ان کو دیکھنے کے لیے ترستے رہے اور اسی حالت میں وہ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن ان ظالموں نے ان بچوں کو والدین کا دیدار نہیں کرنے دیا، والدین کو بچوں کا دیدار نہیں کرنے دیا اور پھر بچوں کو والدین کے جنازوں تک میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس سے پہلے بھی متعدد ایسی ہم رپورٹ سن چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنان کے ساتھ یہ ظلم روا رکھا گیا۔ پتہ نہیں یہ لوگ کس طرح اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوں گے اور اس کی بارگاہ میں اپنے ان جرائم کا، ان گناہوں کا یہ بوجھ اٹھائیں گے۔ اور ذرائع یہ کہتے ہیں کہ سری نگر ہائی وے کے قریب کھلے پارک میں اور گلیاں اور جو گاڑیوں سے بھر گئی تھی کیونکہ جگہ کم تھی، اور عوام کی جانب سے بڑی تعداد میں عامر مغل صاحب کی والدہ کے جنازے میں انہوں نے شرکت کی، اور عوام کی جانب سے بڑا اس موقع پر میرے خیال میں جو شرکت کرنا وہ اس حوالے سے بھی اہم ہے کہ عوام اس فسطائیت کو بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ عامر مغل صاحب کو اگر والدہ کے جنازے میں شرکت کرنے کی اجازت مل جاتی تو کون سی قیامت آ جانا تھی، لیکن ہمارے ہاں اس وقت ایسے لوگ مسلط ہیں جن کے اندر نہ خدا کا خوف ہے اور نہ ہی شاید ان کو اپنا مرنا یاد ہے کہ ہم جب مریں گے تو ہم نے بھی تو رب کے حضور جا کر پیش ہونا ہے اور اس کی بارگاہ میں ہم نے حاضری دینی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں جاوید اکرم، یہ سابق فوجی ہیں، بریگیڈیئر ریٹائرڈ ہیں، لیکن عمران خان کے ساتھ یہ کھڑے ہیں، کسی قسم کا کمپرومائز انہوں نے نہیں کیا اور 9 مئی کے واقعات میں جیل میں ہیں، اور ان کو بھی غالباً شاید 10 سال کی سزا ہوئی ہے فوجی عدالتوں سے، اور اس پر ان کا بھی ایک خط سامنے آیا ہے اور اس میں یہ کہتے ہیں، شعر سے انہوں نے آغاز کیا ہے، بنے ہیں اہل ہوس مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں، چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا ہے، کسر اب سحر تیرے رخ پہ بکھر گئی ہوگی۔ جاوید اکرم ہائی سیکیورٹی بیرک کوٹ لکھپت جیل لاہور میں میرے عزیز دوست، لندن پلان کے تحت فارم 47 کے ذریعے جس طرح ملک میں جمہوریت کا جنازہ نکالا گیا، اس سے ملک میں کبھی استحکام نہیں آ سکتا۔ پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ واپس کیا جائے تاکہ ملک کے مسائل اور بحرانوں کا خاتمہ کیا جائے۔ عوام میں بڑھتی ہوئی مایوسی انقلاب کا پیش خیمہ ہے۔ بلوچستان میں لگی آگ کو بجھانا موجودہ مفاد پرست حکمرانوں اور ان کے لانے والوں کے بس کی بات نہیں۔ عمران خان کے ویژن اور بیانیے کو ملک بھر اور بیرون ملک بڑی واضح تائید حاصل ہے۔ موجودہ حکمرانوں کے لانے والوں کو پیغام جا رہا ہے کہ قوم جیلی حکومت کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ عمران خان کا ساتھ دینے پر مجھے بے حد تشدد کا نشانہ بنایا گیا، کئی اداروں نے قید تنہائی میں رکھ کر مجبور کیا کہ پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑ دوں، لیکن اللہ تعالیٰ کے کرم سے یہ قدم نہ ڈگمگائے۔ میرا وزن تو بہت کم ہوا لیکن میری روح بہت مستحکم ہوئی۔ جیل میں 5 بیماریوں کے ساتھ خفیہ اداروں کے حکم پر علاج اور دوائیاں بھی بند ہیں۔ میرا ایمان اور ارادہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے اتنا مضبوط ہے جتنا آسمان۔ مجھے فخر ہے کہ میں اور میرے ساتھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میرا اور میرے لیڈر کا ٹارگٹ امریکہ اور بیلجیم میں جائیدادیں بنانا نہیں ہے، بلکہ ریاست مدینہ ہمارا ٹارگٹ ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب عمران خان جیل سے باہر ہوگا، ہمارا رول ماڈل ریاست مدینہ ہوگا، اس دھرتی پر نیا پاکستان بنے گا۔ آپ کی دعاؤں اور اللہ تعالیٰ کے کرم کا طالب، بریگیڈیئر ریٹائرڈ جاوید اکرم۔
تو دیکھیں کہ گزشتہ روز بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو جیلوں میں قید ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک روا رکھا گیا۔ فوجی عدالتوں میں موجود لوگوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کو بھی یہ باتیں گزشتہ سال جولائی کے مہینے میں بتائی گئیں کہ وہاں لوگوں کو بیڑیاں لگا کر رکھا جاتا ہے، غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے، اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان بھی یہ آبزرویشن پر دینے پر مجبور ہوئے تھے اور اٹارنی جنرل کو مخاطب کر کر کے کہا تھا کہ اٹارنی جنرل صاحب انسانوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک نہیں ہونا چاہیے۔ فوجی حراست میں موجود جو پی ٹی آئی کے کارکنان تھے ان کی جانب سے اور ان کے اہل خانہ کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ ان کے ساتھ وہاں پر تشدد کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا جاتا ہے، اور جو بیان ریکارڈ نہیں کرواتے یا پی ٹی آئی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں ان کے ساتھ یہی کچھ ہوا، اور زیادہ سے زیادہ سزائیں ان کو دی گئی ہیں، جن میں جاوید اکرم صاحب بھی شامل ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 5 بھی مختلف بیماریوں کا شکار ہوں، دوائیاں بھی بند ہیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوں۔ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں عمران خان کو اللہ رب العزت نے وہ رتبہ اور وہ مقام دیا ہے کہ لوگ عمران خان کے لیے اپنے والدین، اپنے بچوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، لیکن عمران خان کے ساتھ بے وفائی یا غداری کرنے کے لیے، دھوکہ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے۔ اس سے بڑھ کر رب کی دین اور کیا ہو سکتی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے حالات اچھے ہوں گے، بہتر ہوں گے، اور عوام کے منتخب نمائندے ہی اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے تاکہ یہ ملک مسائل کی دلدل سے باہر نکل سکے۔ اب تک کے لیے سعید بلوچ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔